میرا عمران بچہ، السلام علیکم. میں ضعیف ہوں، بیمار ہوں، پر تیرے جڑے رات میں گزاری، میں بڑی اوکھی رات گزاری. میں نیندر نہیں پئی، دوائی کھا کے بھی نیندر نہیں پئی. میں فریادہ بھی کرنی ہوں میرے بچے نال، اے ظلم کیوں ہویا؟ پر نظر لگ گئی ہے میرا بچیا جتے ٹرنا سی پیا، پتا لگنا سی کوئی ماں نہ شیر آنا پیا. اینا آخی میری ماں کوئی نہیں، میں تیری ماں ہاں، ایک فقیر بندہ ہاں، ایک فقیر بندہ ہاں. ضرور مولا حسین غازی علمدار کرسی میری دعا، انشاءاللہ میرا بچہ پھر شانہ نال کرسی اور پھر آسی اپنی کرسی تے بیسی. میری زندگی وچوں دیہاڑا اللہ دے وے کہ میں تک کے مرا، میں نے اتنی ساوا اللہ دے چھوڑے. میرے پتر، میں ایک پتر ہے میرا، ایک تو پتر ہے میرا، میرے دو بچی ہو ماں صدقے. میں مل نہ سکنی جم کلیجے نہ لا کے تیرے متھے نے بوسے کے نہ دلیر دیوان جے تیری ماں کوئی نہیں. میں تیری ماں ہاں، میں ایک فقیر ہاں، ایک فقیر ہاں بولا کی منن والی. اور تیرے واسطے ہر وقت دعا گو ہاں. میں ٹی وی بند کر چھوڑے، خبراں بند کر چھوڑی ہیں. میں روز تک نہیں سیا میرا پتر کدھروں آنا ہے میں تکا، کتے پیا بولنا ہے میں تکا، کہی جائی گیا ہے میں تکا. بس ٹی وی بند، ٹیلی فون نہ بچے کی آ گیا اپنے پروگرام تک کچھ سنو. میں نے اندر کوئی خبر نہ سنی ہے تے نہ میں سن سکنی ہاں تیری. میں بہت مشکل نال پی بولنی ہاں، پورا کے قرآن پیا ہے پڑھ کے بیٹھی ہاں اور فریاد کر رہی ہوں میرے اللہ میرے بچے نال اے کیوں ہویا، اے کیوں ہویا؟ اللہ مقالا کرسی، مقالا اسی نے گلا کرسی نے جھوٹیاں بےمانا نے میدان چ کوڑے پکڑ لین. تیرا میدان چ فتح اسی، مولا علی تیرے نال ہے، غازی علمدار تیرے نال ہے، میرے پائی تن پاک تیرے نال. کوئی آر کسی میدان چ نہیں آ لگی.